مدارس آفیشل سے حق عروج بام کرنا ہے، چلنا ذرا سنبھل کے یہ رستے ہیں پر خطر، چلنا ذرا سنبھل کے یہ رستے ہیں پر خطر، ہوگا خسارہ قومی کا ضد پر رہے اگر، ہوگا خسارہ قومی کا ضد پر رہے اگر، فکر و شعور آگے رکھتے ہیں نوجوان، فکر و چلتے ہیں وہ جدھر کو زمانہ چلے ادھر، چلتے ہیں وہ جدھر کو زمانہ چلے ادھر، کرنے لگے سوال جو قائد سے نوجوان، کرنے جذباتیت کا آیا ہے الزامی ان کے سر، جذباتیت کا آیا ہے الزامی ان کے سر، مہمیزی ان کا کرنا یہ رہبر کا کام ہے، مہمیزی کرنے لگے سوال جو قائد سے نوجوان، کرنے لگے سوال جو قائد سے نوجوان، دعویٰ ہے ان کا ایک زمانہ شناس ہے، دعویٰ خودی سے ہے بے خبر، نباز عصر خودی کی خودی سے ہے بے خبر، ارباب حل و عقد یہ تم کو ہوا ہے کیا، ارباب حل و عقد یہ تم کو ہوا سحر، اٹھ جاؤ اب تو خواب سے ہونے کو ہے سحر، عظمت ہے دل میں آپ کی کرتے ہیں احترام، عظمت ہے دل میں آپ کی کرتے ہیں احترام، ہر بجا کیسے ہو معتبر، ہر قول آپ کا بجا کیسے ہو معتبر، قول و عمل میں آپ کے دیکھا کیا تضاد، قول و عمل میں آپ کے دیکھا ہے جو اپنا یہ ڈگر، کیا کوئی مصلحت، کیا کوئی مصلحت ہے جو اپنا یہ ڈگر، کیا کوئی مصلحت
کیا کوئی مصلحت ہے جو اپنا یہ ڈگر. قول و عمل میں آپ تو نے چلنا ذرا سنبھل کے یہ رستے ہیں پر خطر. چلنا ذرا سنبھل کے یہ رستے ہیں پر خطر. ہوگا خسارہ قوم کا ضد پر رہے